रही होती है और उसके बाल जुटे हुए होते हैं और उसको गुस्ल का भी पता नहीं होता, और पढ़े लिखे लोग जो हैं वो उसके पास बैठे हुए होते हैं। मियां, पढ़े लिखे होने का मतलब ये नहीं कि डिग्रियां पास है, शऊर की दौलत है, चाहे अल्लाह अनपढ़ को अता फरमाए, ये अल्लाह की तरफ से अता है, अल्लाह से खैर मांगो। तो इन लोगों से भी जान छुड़ाओ जो मुआशरे की तकसीम का सबब है। मुआशरे की तकसीम और बाहमी नफरत और मुनाफरत, ये इतना बुरा अमल है जिसको पसंद नहीं किया गया किसी सूरत के अंदर भी। लेकिन भाइयों भाइयों के दरमियान तफरीक, मियां बीवी के दरमियान तफरीक, हर घर के अंदर सास को बहू ने तावीज डाले हुए हैं और बहू को सास ने डाले हुए हैं, और वो तावीज सारी जिंदगी निकल ही नहीं सकते। और सारी जिंदगी जिन्होंने इकट्ठे जीना है, इकट्ठे रहना है, उनके दरमियान नफरत की दीवारें खड़ी कर दी जाती, और फिर वो दीवारें कभी भी नहीं गिरती, वो पहाड़ होते हैं और जिंदगियां तल्ख हो जाती हैं, और वो सब कुछ बच्चों के अंदर भी मुंतकिल होता है। खुदारा एक अच्छे मुआशरे की तश्कील के लिए कोशा हो, जब मसाइब बन जाए, मुश्किल बन जाए, तकलीफें आ जाएं, तो किसी आमिल के पास न जाएं, अल्लाह की किताब कुरान के पास आएं। कुरान की आखिरी 2 सूरतें, उनका नजूल इसीलिए हुआ है, उनकी तिलावत करें। कुरान के नूर के मुकाबले में कोई नार नहीं ठहर सकती, ये रोशनियां आपके घरों में बखेर देगा। अगर आपको जादू है, अगर आपको शक पड़ गया है इसका, तो सूरा बकरा की रोज तिलावत करें, इसकी बरकत से घर के अंदर अनवार फैलेंगे और कोई बदरूह घर के अंदर नहीं होगी। असल हमारे घरों के अंदर बदरूहें, साया, भूत, जिन्नात, परियों का साया, पता नहीं क्या क्या हमारे घरों के अंदर है। ये सारी परियां, ये जिन हमारे पास ही हैं, बाकी दुनिया के 200 ममालिक वहां ये कुछ नहीं है। ये ज़ईफुल इत्क़ाद जो कौमें हैं, ये सारे जो हैं वो जिन अपना काम छोड़ छाड़ के इनको चिमटे रहते हैं, और इन्हीं से जो है वो हर वक्त उनका वास्ता और उनका ताल्लुक है। तो एक अच्छे मुआशरे की तश्कील के लिए हमने कुरान मजीद से रब्त मजबूत करना है, इससे ताल्लुक को पुख्ता करना है। ये कुरान हमारी जिंदगी में नूर भर देगा, हमारी जिंदगी में रोशनियां भर देगा, हमारी जिंदगी में उजाले भर देगा। रोजाना अपने दिन का आगाज कुरान मजीद की तिलावत से किया करो। फजर की नमाज पढ़ के या पढ़ने से पहले कुरान मजीद की तिलावत मामूल जिंदगी बना लो, घर में खैर व बरकत और नूर व निखत के माहौल पैदा होंगे। और अगर अल्लाह आपको नसीब करे तो सहरी के सजदों की भी आदत डालो। वो घर कितना खुश नसीब है, उधर सहर के सपीदे नमूदार होते हैं, उधर मुसल्ले बिछने लग जाते हैं। माएं, बहनें, बेटियां घरों में मुसल्ले बिछाती हैं और मर्द हजरात मस्जिदों का रुख करते हैं। मस्जिदें भी आबाद हैं और घर भी आबाद हैं। फरमाया अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाना। कब्रिस्तान में चूंकि नमाज नहीं है, इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे घर में भी कोई नमाज ना हो। और कितना बदनसीब है वो घराना कि सुबह को जबकि चिड़ियां भी रब की तस्बीह बोल रही होती हैं, हशरातुल अर्ज़ भी उसके तकदीस के तराने पढ़ रहे होते हैं, और किसी घर से नींद के खर्राटों की आवाज आ रही होती है। और वो कितना खुश नसीब घराना है जिस घर से कुरान के पढ़ने की आवाज आती है। सहरी का उठना जिस घर का मामूल है। एक हदीस में आता है, जब सहरी का वक्त होता है तो शौहर अपनी बीवी को झंझोड़ता है, अल्लाह की बंदी उठ, अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो जाए। सारे दिन की थकी हुई खातून उठ नहीं पाती। खैर वो उठता है, वुजू करता है, लेकिन बीवी से मोहब्बत है कि ये भी रब के हुजूर सजदा रेज हो। मोहब्बत तो ये है, प्यार तो इसे कहते हैं। तो वो चुल्लू में थोड़ा सा पानी लिया आता है और अपनी बीवी के चेहरे पे छिड़क देता है और खुद मुसल्ला बिछा के नमाज में मशगूल हो जाता है। बीवी उठती है, देखती है कि शौहर नमाज पढ़ रहा है, तो वो भी जल्दी से उठती है, वुजू करती है, मुसल्ला लेती है, शौहर के मुसल्ले के करीब मुसल्ला बिछा लेती है और वो भी नमाज पढ़ने लग जाती है। सहरी के लम्हे हैं, अल्लाह अकबर, अंधेरा छाया हुआ है, रात का पिछला पहर है, कोई देख नहीं रहा। एक तरफ शौहर नमाज पढ़ रहा है, दूसरी तरफ उसकी बीवी नमाज पढ़ रही है। कभी वो सजदा करता है, कभी वो रुकू करती है, कभी वो कयाम में होती है, कभी ये जलसे में होता है। अल्लाह की बंदी और उसकी दहलीज का बकारी उसके हुजूर हाजिर हैं, कभी हाथ फैला के दुआ मांगते हैं, कभी सजदे में हैं, कभी रुकू में हैं। ये नमाज पढ़ रहे होते हैं। हदीस में आता है अल्लाह दोनों को देख के मुस्करा रहा होता है, अपनी शान के मुताबिक अल्लाह मुस्करा रहा होता है कि मेरा बंदा और मेरी कनीज किस तरह मेरे हुजूर सजदा रेज़। और फिर जब वो सजदे में होते हैं
اتنی رحمتیں برستی ہیں، اگر ان کو پتہ چل جائے کہ کتنی رحمتیں برس رہی ہیں، وہ سجدے سے سر ہی نہ اٹھائیں۔ تو خوش نصیب لوگ اپنے گھروں میں عبادت کا اہتمام کرتے ہیں اور صدقہ و خیرات کے ذریعے بلاؤں کو ٹالتے ہیں۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت مروی ہے، حسنوا اموالکم بالزکات وداووا مرضاکم بالصدقہ، فرمایا اپنے اموال کو زکوٰۃ سے پاک کرو اور اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کرو۔ جب گھر میں کوئی مریض ہو جائے تو صدقہ کرو، ڈاکٹر کے پاس جاؤ، ہاں کوئی صالح عامل ہو اور کوئی ایسا روحانی مسئلہ ہو تو اس کے پاس بھی جایا جا سکتا ہے، لیکن اس میں بھی شرائط ہیں۔ عورت بغیر جو ہے وہ محرم کے نہیں جائے گی، عورت کو تو حج اور عمرہ بغیر محرم کے کرنا جائز نہیں ہے، یہ جائے کہ وہ بابے کے پاس گئی ہوئی ہو۔ اور پھر روز اخبارات کے اندر سوشل میڈیا پہ ہم روز تماشے دیکھتے ہیں کہ کس بابے کے اور کس ملنگ کے کیا کیا کرتوت سامنے آئے۔ اس لیے اگر آپ جس پہ اعتماد رکھتے ہیں، کوئی عالم دین ہو، کوئی سمجھدار ہو، تو اس کے پاس اگر جانا بھی ہے تو شرعی حدود و قیود کے ساتھ جائیں، لیکن اپنے مریضوں کا علاج کس سے کریں؟ فرمایا وَدَاوُوا مَرْضَاكُمْ بِالصَّدَقَةِ، صدقہ دیں، اللہ صدقے کے صدقے سے بلائیں ٹال دے گا۔ ڈاکٹر کے پاس جائیں، علاج معالجہ کرائیں، لیکن پہلے صدقہ کریں، صدقے سے انشاءاللہ بلائیں ٹلیں گی، صحت ہوگی، عافیتوں کے اجالے اتریں گے۔ پہلے ہوتا یہ تھا کہ جب بچے بیمار ہوتے تھے، مائیں روزہ رکھنے کی نیت کر لیتی تھی، منت مان لیتی تھی، مالک میرے بچے کو شفا دے، تیرے حضور اتنے نوافل پیش کروں گے، اتنا صدقہ کروں گے۔ اور آج کل ہم اس طرح مادیت زدہ ہو گئے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ ان چیزوں کو چھوڑ دیا ہے، یا تو ہم ان بابوں کو سب کچھ سمجھ لیا ہے، یا ہم نے مادیت زدہ ہو کر کے ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ شاید علاج ہی سب کچھ ہے۔ تو اپنے بچوں کے علاج کے لیے صدقے سے آغاز کرو، اللہ کے حضور دعائیں کرو۔ پھر اس کے بعد فرمایا تیسری بات حضرت حسن بصری فرماتے ہیں، جو بلائیں اور آزمائشیں تمہارے اوپر آتی ہیں ان کو ٹالنے کے لیے اللہ کے حضور ہاتھ پھیلاؤ اور آہوزاری کرو، مصلے بچھا کے اپنی مشکلات کو حل کرنے کا راستہ تلاش کرو، ایک خوبصورت زندگی گزارو گے۔ تم کسی کے پاس جا کے نہ رونا، سحری کے وقت مصلی بچھا کے رب کے حضور رو لینا۔ اللہ اکبر، وہ رونے والے کا مذاق نہیں اڑاتا، دنیا دار کے آگے جا کے روڑیں تو روئیں، کوئی مشکل پڑ گئی ہے تو کسی کے آگے جا کے دکھڑا بیان کریں، روئیں، ایک تو اس کے آگے تم بے توقیر ہو جاؤ گے، پھر وہ کبھی اللہ آپ کو عزت دے دے، اللہ آپ کو مسائل سے نکال دے تو کبھی جتلائے گا، یہ وہی ہے، اس کو فلاں مسئلہ بن گیا تھا اور میری چوکھٹ پہ آ کے جو ہے وہ تین پیر آ کے بیٹھا رہتا تھا، رویا رہتا تھا، دوتا رہتا تھا۔ لیکن رب کی چوکھٹ پہ پانچوں پہر آ کے بیٹھو اور رو کے فریاد کرو، وہ نہیں کہتا یہ وہی ہے، وہ رونے والے کو اس کے آنسو زمین پہ گرنے سے پہلے عطا کر دیتا ہے، وہ پسند کرتا ہے، وہ کہتا ہے میری چوکھٹ سے مانگو، آؤ تو صحیح میری دہلیز پہ آؤ۔ وہ بندوں کو آنے پر خوش ہوتا ہے، دنیا داروں کے دروازوں پہ جائیں تو وہ ناراض ہوتے ہیں، وہ اپنا وزن دکھاتے ہیں، لیکن میرا مالک اس کی چوکھٹ پہ جب جائیں تو بندے کا پہنچنا ہی شرط ہے، وہ کہتا ہے بندے آ گیا ہے، جا میں نے تیرے سارے معاملے اپنے کرم سے حل فرما دیے۔ ایک روایت میں آتا ہے جب کوئی بندہ اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے تو اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرا بندہ آخر میرے در پہ ہی آیا ہے نا، تو اس لیے تم گواہ بن جاؤ، میں نے اس کے سارے معاملے سارے گناہ معاف فرما دیے۔ تو اس کی چوکھٹ پہ آؤ جس کے حضور جس لہجے میں مانگو گے، یہ ایک ہی تو در ہے جس در پہ اپنے سارے دکھڑے کھل کے کہے جا سکتے ہیں۔ کسی بھی دنیا دار سے آپ کا کتنا بھی کلوز دوست ہو، آپ کا کتنا بھی قریبی رشتہ دار ہو، کچھ مسائل ہیں آپ اس کے سامنے وہ بیان نہیں کرتے۔ ہاں بڑا کلوز دوست ہے، جگری یار ہے، کچھ باتیں اس سے شیئر کر لیتے ہیں، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو آپ اس سے بھی شیئر نہیں کر سکتے۔ لیکن ایک رب کی ذات تو ایسی ہے کہ جس کے سامنے آپ مصلے پہ بیٹھ کے ہر شے ہی شیئر کر لیتے ہیں، اور شیئر کرنے سے اس کے حضور عرض کرنے سے آپ ہولے نہیں پڑتے، آپ کا قد اونچا ہو جاتا ہے۔ تو اس کے حضور آؤ، پھر اس کے حضور اپنے دکھڑے کہو، اپنی حاجتیں اس کی دہلیز پہ رکھو۔ دنیا والوں سے بات کرنی ہو تو ان کے لہجے میں بات کرنی پڑتی ہے، ان کی زبان میں بولنا پڑتا ہے، لیکن اللہ سے بات کرنی ہے جس زبان میں مرضی بولو، اردو میں بولو، عربی میں بولو، ہندی میں بولو، سندھی میں بولو،
نظم میں بولو، نثر میں بولو، اقبال کا لہجہ اختیار کر لو، سعدی کا انداز اختیار کر لو، جامی کا انداز اختیار کر لو، رومی کا لہجہ اختیار کر لو. اچھا نہیں بولنا آتا، خالی ہاتھ پھیلا لو، وہ بند لبوں کی بولیاں بھی سنتا ہے. آؤ تو صحیح اس کے چوکھٹ پہ، اس کے در پہ حاضر تو ہو، اس کو اپنے دکھڑے کو، اپنی ضروریات اس کی دہلیز پہ رکھو. دنیا والوں سے مانگیں تو ناراض ہوتے ہیں، اللہ سے نہ مانگیں تو ناراض ہوتا ہے. تو آؤ اس کی چوکھٹ پہ. ساری رات بت کے آگے ہاتھ جوڑے زلیخا بولتی ہے، یا صنمی یا صنمی، اے میرے بت مجھے بچھڑا ہوا یوسف ملا دے. ساری رات کھڑی ہوتی ہے، سحر تک کھڑی رہتی ہے، اور مدتیں ہو گئیں، چہرے پہ جھریاں آ گئی، بڑھاپا چھا گیا، بالوں میں چاندی اتر آئی. روزانہ سرے شام کھڑی ہو جاتی ہے، ہاتھ جوڑتی ہے، بت سامنے ہے، اور کیا کہتے، یا صنمی یا صنمی. ایک دن رات کا پچھلا پہر تھا، یا صنمی یا صنمی پکار رہی تھی. نیند کا جھٹکا آیا، زبان بل کھا گئی، اور کہا، یا صمدی یا صمدی، اے بے نیاز اللہ. تو جب یہ کہا تو فوراً جبریل امین کو حکم ہوا، جبریل جلدی جا، یوسف کے گھوڑے کا رخ موڑ دے، اس بچھڑی کو یوسف ملا دے. مالک یہ تجھے تو نہیں پکار رہی، یہ تو بت کو پکار رہی ہے، تو بھی جانتا ہے. زبان بل کھا گئی ہے. کہا، جبریل جانتا ہوں، لیکن اتنا عرصہ ہوا بت کو پکارتے ہوئے، بت نے یوسف نہیں ملایا. آج جیسے بھی اس کے لبوں پہ میرا نام تو آیا ہے نا، اگر میں نے بھی اس کی بات پوری نہ کی تو میرے اور بت میں فرق